Love.
فصل دین کا عناصر کو ایلیمنٹس کو ہٹایا جائے اور پسندیدہ چیزوں کو ابھارا جائے استفاع، یعنی جیسے کفر کو ہٹایا جائے، ٹھیکے کو ہٹایا جائے، مغز کو پیش کیا جائے، جیسے کسی درخت کی غرض ہوائے ثمر کو قرار دیا جائے اور اس پھل کے حصول کے لیے وہ سارا شجر خلق ہو، جیسے عام انسانوں میں کسی عقل مند فاضل زاہد عالم انسان کے لیے دوسرے انسانوں کو اس کی عظمت اور احترام کے لیے مجبور کر دیا جائے اور یہ بتلایا جائے کہ تم سب نے یہ سنا ہوا ہے، یہ سنا ہے، اگر اس کے ساتھ اگر اس کو انگریزی میں ادا کیا جائے تو اس کو کہتے ہیں ڈیوائن سلیکشن، الہی طریقہ انتخاب، الہی چناؤ کا طریقہ، الہی پسندیدگی کا طریقہ، ڈیوائن سلیکشن. اور جتنے طبیعیات کے ماہر ہیں، یعنی فزکس کے ماہر ہیں، وہ اس دنیا میں نیچرل سلیکشن کے قائل ہیں، یعنی فطری طور پر آہستہ آہستہ کمال ابھرتا ہے، فطری طور پر آہستہ آہستہ اچھی شے باہر آتی ہے، ڈیولپ ہوتا ہوا انسان آگے بڑھتا ہے، ترقی ہمیشہ ماضی سے مستقبل میں ہوتی ہے، اس کو ہر سائنس جانے نیچرل سلیکشن کا فطری طریقہ ارتقا. یہ تو قرآن جب استفاع کو گفتگو کرتا ہے تو وہ دعائیں سلیکشن ہے، تو وہ الہی طریقہ ہے پسند کرنے کا، چناؤ کا. اس الہی طریقے کو یہ دیکھیے کہ تمام کائنات کی ستارے تھے، سیارے تھے، چاند تھا، سورج تھا، زمین تھی، آسمان تھا، ساری مخلوق، مگر چناؤ کا طریقہ یہ ہے کہ انی خالق بشرا من طین، میں مٹی سے ایک بشر خلق کروں، یعنی پورا ڈیولپمنٹ اب اس طرح سے ہوگا کہ مٹی سے ایک بشر بناؤں، اس کا تصویر کروں گا، پیدا سمجھ کے وہ نفس کی نہیں ہوئی، اس میں اپنی باز روح کو پھینکوں گا. یہ ہے سلیکشن کا طریقہ کہ کن کن قدرتوں کو ہٹانا ہے، کن کمالات کو پیدا کرنا ہے. سنیتا نہیں جان کی طرف اپنے دعائیں سلیکشن جو ہے کہ لقد خلقنا الانسان من سلالة من طين، ہم نے مٹی کے خلاصے سے انسان کو پیدا کیا، اور پھر اس کے بعد اس خلاصے سے پھر ترقی نطفہ، پھر ترقی علقہ، پھر اس کے لیے عظام، پھر اس کے لیے لحم، ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين، پھر ہم نے اس کو آخری خلقت دی اور صاحب برکت ہے وہ جو بہترین خلق کرنے والا ہے. بالکل اسی طرح کلام مجید کی آیت میں وضاحت کر دی، انی شیئن الا عندنا خزائنہ وما ننزلہ الا بقدر معلوم، کوئی شے ایسی نہیں ہے کہ جس کا خزانہ ہمارے پاس نہ ہو، ہم آہستہ آہستہ قدر معلوم پر نازل کرتے جاتے ہیں، ایک مرتبہ کسی کو نہیں دیتے بلکہ آہستہ آہستہ قدر معلوم پر نازل کرتے ہوئے اس میں ترقیاں پیدا کرتے جاتے ہیں. یہ عمل استفاع، یہ عمل استفاع، یعنی جب
کسی کو برگزیدہ کرنا ہے محفوظ ہوتا ہے تو خاندان کو دوست کرتے ہیں، ماں باپ کی طہارت کا انتظام کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب ایسا سب دنیا کے سامنے آتا ہے تو پھر کسی کو شکایت نہیں ہوتی کہ یہ حقائق برگزیدہ کیسا ہو گیا، حقائق مصطفیٰ کیسا ہو گیا، حقائق اس کو خدا نے پسند کیسے کیا، سارا عالم پڑا تھا، لیکن الہی پسندیدگی کا طریقہ یہ ہے، لقد اخترناہم علی علم علی العالمین، ہم نے عالمین میں سے علم کی وجہ سے انبیاء کو پسند کیا، انبیاء کو چن لیا، ایک ایک اہم صفت کے لیے، ایک ایک اہم قابلیت کے ساتھ، ایک ایک بشر کو ممتاز کیا گیا ہے، اس کارخانے حیات میں بغیر وجہ کسی کو فضیلت نہیں ملتی، بغیر سبب کسی کو افضلیت عطا نہیں ہوتی، اور جو ایسا سمجھے وہ یقیناً اپنے آپ کو اعلان ذہن پر مجبور پاتا ہے کہ یہ سمجھتا ہے کہ بغیر وجہ کوئی افضل ہو گیا، یہ عمل استفاع ہے، اس پر ہمیشہ نظر رہے، اللہ نے مصطفیٰ کیا آدم کو، نوح کو، ابراہیم کو، اور آل ابراہیم کو ہے، آل عمران کو، عالمین پر، عالمین پر ان میں سے بعض کی اولاد بعض سے ہے، اللہ سننے والا بھی ہے، علم رکھنے والا بھی ہے، میں آدم کا تذکرہ نہیں کرتا، نوح کا تذکرہ نہیں کرتا، آل ابراہیم کا گفتگو نہیں کروں گا، آل عمران کا گفتگو کروں گا، کل عرض کر چکا ہوں کہ عمران اگر موسیٰ کے والد کا نام ہے تو مریم کے والد کا بھی نام عمران، مریم کی والدہ کا نام حنہ ہے، ہے نون ہے حنہ، جو عیسیٰ کی بہن ہے، عیسیٰ زکریہ کی بیوی ہے، یحییٰ کی والدہ ہے، یحییٰ جناب مریم کے خالزاد بھائی ہے، یہ کئی گفتگو ہو چکی ہے، صرف حافظوں کو تازہ کر رہا ہوں، بریکپ کر رہا ہوں، حضرت عمران اپنی بیوی حنہ سے یہ کہتے ہیں کہ دیکھو تم حاملہ ہو اور اللہ تم کو اس بطن سے تمہارے ایسا پرویز بتا کرے گا جو عالمین میں فضیلت پائے گا، عمران نے اپنی بیوی سے کہا، اس کے بعد عمران مر گئے، حنہ حاملہ سے عمران مر گئے، جب زوج عمران نے اپنی تنہائی کو محسوس کیا اس نے ایک دعا کی، وہ دعا سورہ آل عمران میں ہے اور اسی آیت کے ساتھ، اذ قالت امرأة عمران انی رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا، یاد رکھو اس وقت کو جب کہ عمران کی بیوی نے اپنے معبود سے یہ کہا کہ پروردگار میں جو کچھ میرے بطن میں ہے اس کو تیری خدمت کے لیے اپنے حقوق سے آزاد کرتی ہوں، میرا اس پر کوئی حق نہ ہوگا، جو کچھ کے میرے بطن سے ظاہر ہو، جو مولود بھی ہو، وہ اب تیری خدمت کے لیے وقف ہوگا، انی نظرت لک ما فی بطنی محررا، تقبل منی، پروردگار اس کو مجھ سے قبول کر، تو سننے والا بھی ہے، علم رکھنے والا بھی ہے، فلما وضعت، اور جب وقت آیا وضع حمل کا، اور وضع حمل ہوا تو قالت انی وضعتها انثى، کیا ہوا مجھے لڑکی پیدا ہوئی، شوہر نے کہا تھا ایک اشارہ یہ کیا تھا کہ تیرے بطن سے ایک ایسا موجود آنے والا ہے کہ جو عالمین میں بہترین انسان ہوگا، اور پیدا ہوئی لڑکی، والدہ مریم زوجہ عمران مایوس،
اور کہ ربی انی وزعت ہا انسا واللہ اعلم بما وزعت خدا بہتر جانتا ہے کہ اس وضع عمل کی کیا صورت تھی اور یہ کیسے ہوا. اور پھر کیا کہ لیس الذکر کالانثیٰ کی جانتا ہے بہتر کہ لڑکیوں لڑکے میں کتنا فرق ہوتا ہے. بہرحال انی سمیتہا مریم, میں اس بچی کا نام مریم رکھا. انی سمیتہا مریم واعوذ بکا بہا وذریتہا من الشیطان الرجیم. پروردگار میں پناہ چاہتی ہوں اس کے لیے اور اس کی اولاد کے لیے تیری پناہ چاہتی ہوں, اس کے اس کو پچانے اس کو اور اس کی ذریت کو شیطان الرجیم. یہ عمل اتفاق ہے. عمل اتفاق میں کیا کیا صورتیں ہیں؟ عمران وہ شخص ہے جو قبل از وقت اطلاع دے رہے ہیں اپنی بیوی کو کہ ہوشیار رہنا, تمہارے بطن سے افضل انسان کم انسان دنیا میں آنے والا ہے. عمران کی بیوی اس جوہر قابل کے لیے برف بنائی جاتی ہے اور وہ جوہر قابل ان کے بطن میں پرورش پاتا ہے. جب وضع عمل ہوتا ہے تو ان کو پتا چلتا ہے کہ یہ لڑکی ہے تو مایوس تو ہوتی ہے, مگر اپنے اختیار فکر اپنے شعور کو استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں انی سمیتہا مریم, میں نے اس کا مریم نام رکھا ہے اور کچھ سے پیار کرتی ہوں, لا امید نہیں ہوں. ممکن ہے کہ اب وہ جو میرے پتن سے ہونے والا تھا ممکن ہے سب میں مریم سے ظاہر ہو, اس لیے پروردگار اس کو اور اس کی اولاد کو اس کو اور اس کی ذریت کو شیطان رجیم سے بچائے گا. فتقبلها ربها, قبول کیا اس کو اس کے رب بقبول حسن, بہترین قبولیت عطا ہوئی دعا کو. وانبتها نباتا حسنا, اور اس کو بہترین رزق عطا کیا اللہ نے. وقسمها زکریا, اور مریم کی کفالت زکریا کے حوالے کی گئی کہ پیغمبر تربیت کرے ایک پیغمبر کی مادر گرامی. یہ عمل اتفاق اس طرح سے اس کو پاک کیا جا رہا ہے. اللہ نے مادر مریم کی دعا کو قبول کیا, یعنی مادر مریم زوجہ عمران اللہ اس منزل پر فائز ہے کہ ان کی دعا رد نہیں ہوتی. آپ گفتگو سمجھ رہے ہیں, تاریخ میں یا قرآن میں کوئی آیت ایسی نہیں ہے کہ جس سے آپ کام نہ لیں. اگر مریم کی والدہ کی دعا رد نہیں ہوتی تو زہرا کی ماں کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کی دعا کبھی رد نہ ہو. طلبات یہ مسئلہ اب سامنے رہے اور آپ اس کو اسی اعتبار سے دیکھتے جائیں. میں نے ایک مثال دی ہے اور میں نے یہ چاہا کہ ذرا سا آپ متوجہ رہیں. ایسا ہوا کہ ہم نے اس کو روح کو حسن دیا, ہم نے اس کو بہترین روحی عطا کی, دعا کو قبول کیا, بہترین روحی عطا کی, زکریا کو کفیل بنایا. اب زکریا کا عالم یہ ہے, کلما دخل علیہا زکریا المحراب, جب کبھی زکریا محراب عبادت میں مریم پر وارد ہوتے تھے اور مریم عبادت میں مصروف رہتی تھی, وجد عندها رزقها, تو مریم کا رزق مریم کے قریب بصورت مائدہ پایا جاتا تھا. گھبرا کر زکریا کہتے تھے, یا مریم انا لک ھذا, مریم یہ کہاں سے آ گیا؟ قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. وہ جواب دیتی تھی کہ زکریا آپ میرے بزرگ ہیں, آپ میرے فقیر ہیں, یہ تو اللہ کے پاس سے آتا ہے, اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ یہ انتظام ہے,
یہ انتظام ہے، یہ آمد آمد کی تیاری ہے ایک نبی اولوال عزم کی، جو ابھی خاتم نہیں ہے، جو ابھی خاتم نہیں ہے، ایک نبی کی آمد آمد کی تیاری ہے، کہاں سے؟ ماں سے نہیں، نانے سے۔ میں ان چیزوں کو اب اور پیش کروں گا تاکہ پھر ذہن میں رہے اور سمجھ تم ملت مسلمہ کو شعور پیدا ہو جو نبی کے ماں باپ کو کافر سمجھتے ہیں۔ یہ مسئلہ اہم ہے اور اس مسئلے پر کافی غور و غور کی ہے کہ میں آیتیں مسلسل پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کبھی بھی سورہ آل عمران کی جب تلاوت کریں اور اس کے ساتھ ساتھ جب سورہ مریم کو پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ قرآن مجید نے کچھ اہم منزل کو غور کرنے کی یہاں کوشش کی ہے۔ ارشاد ہوا کہ ہم نے مریم کو رزق عطا کیا اور جب تک یہ آتے تھے اس رزق کو دیکھتے تھے تو وہ سکتے تھے اللہ لکے حاضا قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ وہ کہتی تھی وہ تو اللہ کے پاس سے رزق آتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے جو حساب اس کو دیتا ہے۔ اور جب اس طرح سے پرواری شروع مریم سے کہا ان اللہ اصطفا کے وطہر کے واصطفا کے علی نساء العالمین۔ اے مریم اللہ نے اس کو مصطفیٰ کیا، اللہ نے اس کو طاہر کیا اور ترغیب بھی عطا کی تمام عالمین کی عورتوں پر، اس لیے کہ ایک نبی اولی العزم کی ماں ہے۔ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك لآل عمران، إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين۔ عمران کی بیٹی ہے، عمران کی بیٹی ہے مریم، اور ملائکا نے کہا إن الله اصطفاك وطهرك وصطفاك على نساء العالمين، اللہ نے اس کو مصطفیٰ کیا، اس کو طاہر کیا اور عالمین کی عورتوں پر برگزیدگی عطا کی۔ یا مریم اقنطی ربک واسجدی وارکعی مع الراکعین۔ اے مریم، اس شکریہ میں دعا سے اپنے آپ کو غافل نہ رکھنا، اس شکریہ میں خضوع و خشوع کی ہر منزل پر گامزن ہونے کی کوشش کرنا، سجدے کرنا، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرتی رہنا۔ یہ آواز انہوں نے دی اور اس کے ساتھ کہا کہ ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح، اور اللہ خوشخبری دیتا ہے اپنے کلمے کی تجھ کو جس کا نام مسیح ہے۔ گھبرا گئی مریم اور کہا کہ پروردگار میرے اللہ یقون علی ولد، مجھے کیسے ہوگا بیٹا، لم یم سسری بشرن، میں نے کسی مرد کی صورت نہیں دیکھی ہے۔ ملائکہ نے جواب یہ کروا لکھے قال ربک ہوا علی حین، ہاں وہ صحیح ہے مگر تیرا رب یہ کہتا ہے کہ وہ میرے لیے کچھ نہیں ہے، میرے لیے بہت آسان ہے، وہاں امر الہی ہے، وہاں کن ہے اور خلق ہے۔ جب یہ منزل آ گئی تو اس کے بعد اب مریم کے لیے ایک اور موقع تھا۔ جیسے ہی اشارت ملی مریم نے محسوس کیا کہ وہ کسی اہم امانت کو لیے ہوئے ہیں اور اس امانت کو لیے ہوئے وہ شہر سے دور گئے۔ وہاں مریم کی والدہ سے جب بد حمل ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو لڑکی پیدا ہوتا ہے، جب مریم کے لیے میں نے حمل کر رکھتا ہے تو انہوں نے دیکھا کہ اب لڑکا پیدا ہوا۔ تو ایسے موقع پر مریم حیران تھی کہ لوگوں نے بے اختیار مریم کو نشانہ بنا دیا، ہدف بنا دیا، الزام لگایا، تہمتیں بھی، اور عجیب انداز گفتگو تھا وہ یہ تھا یا مریم دبیا، مریم تیرا باپ تو برا آدمی نہیں تھا، تیرا باپ تو بہت اچھا آدمی تھا، تیری ماں کوئی بری حیرت نہیں تھی۔ دیکھیے یہ مجھے سوسائٹی جان رہی ہے کہ اگر تجھ میں کوئی گناہ آیا ہے تو کیسے آیا، نہ تیرے باپ میں برائی تھی نہ تیری ماں
دیکھ کر مریم سے متعلق شک پیدا ہو گیا ہے کہ یہ کیا غلطی ہو گئی، مگر اس شک کے ساتھ ساتھ یہ بتلا رہے ہیں کہ نسلی طور پر تو تو پاک ہے، آبائی اعتبار سے تو تیرا جوہر الگ ہے، نہ تیرے باپ میں کوئی کمزوری ہے نہ تیری ماں میں کوئی کمزوری ہے۔ تو پتا چلا کہ پہلی نظر انسان کو پرکھنے میں جب جاتی ہے تو پہلے دیکھا جاتا ہے کہ ماں میں کوئی برائی تو نہ تھی، باپ میں کوئی برائی تو نہ تھی، اور جب دیکھ لیا کہ ماں باپ دونوں اچھے تو گھبرا کے کہا یہ تجھ میں کیا بات آ گئی۔ تو اشارت الی مریم نے بچے کی طرح اشارہ کیا، بچے کی طرح اشارہ کیا تو گھبرا کے کہا کیسے نکلنا من کان فی المہد صبیا، ہم کیا بات کریں گے اس بچے سے، اس بچے سے جو ابھی پیدا ہوا ہے اور جھولے میں جھول رہا ہے، ہم کیسے بات کریں گے؟ کل کہہ رہے تھے کہ میں پڑا وہ بچہ گیا ہوا قال انی عبداللہ۔ یہ ہے قرآن کا صحیح معنی میں اعلان کہ مقام عمران کا ہے، مقام زوجہ عمران کا ہے، منزل سنت عمران کا ہے، اور اس کے بعد مریم کے بیٹے کے لیے قرآن نے کون سی جگہ تجویز کی ہے، انی عبداللہ میں عبد خدا ہوں، میں عبد خدا ہوں، آتانی الکتاب مجھے کتاب دی گئی ہے، ابھی جھولے میں ہے، ابھی ابھی 40 برس سے نہیں ہوئے، ابھی 40 برس سے نہیں ہوئے، انی عبداللہ آتانی الکتاب مجھے کتاب دی گئی ہے، مجھے نبی قرار دیا ہے جھولے میں، جھولے میں کتاب دی ہے، جھولے میں نبی بنایا ہے، اور ابدیت جھولے میں ملی ہے، مگر وہ جو 40 برس تک انتظار کے بعد بھی نبوت میں شک کرے، 40 برس کے بعد بھی یہ سوچتے رہے کہ یہ حقیقت ہے کہ نہیں ہے، کہ پڑھنا آتا تھا کہ نہیں آتا تھا، لکھ سکتے تھے کہ نہیں لکھ سکتے تھے، علم تھا کہ نہ تھا، ان کو سوچنا چاہیے، مگر ایک نبی نے جھولے میں اپنے علم کا اعلان کیا ہے، اپنی نبوت کا اعلان کیا ہے، اپنی عبدیت کا اعلان کیا ہے، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت، میں کہیں رہوں مجھے اللہ نے برکت والا بنا دیا ہے، مجھے صاحب برکت بنا دیا ہے، اور پھر مجھے حکم ملا ہے کہ میں نماز کو قائم کروں، میں زکات دوں، اور مجھے اللہ نے شقی نہیں بنایا، برند والدتی، مجھے حکم ملا ہے کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ نیکی کیا کروں، لم یجعل جبارا شقیا، مجھے شقی نہیں بنایا، مجھے جبار نہیں بنایا، مجھے مستبد نہیں بنایا، مجھے ظالم نہیں بنایا، اور اسی جھولے میں کہے السلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا، مجھ پر سلام اس دن جس دن میں پیدا ہوا، مجھ پر سلام اس دن جس دن میں مر جاؤں گا، مجھ پر سلام اس دن جب کہ پھر مجھے دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ ایک نبی العالم اپنے روز ولادت کے لیے سلام کو پسند کرتا ہے، اپنی روز وفات کے لیے سلام کو پسند کرتا ہے، یہاں ملت مسلمہ بدعت کہے ہی یہ رسول پر سلام کر رہے ہیں، السلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا، مستر سلام، میرے لیے سلامتی ہے، میری ولادت کے دن، میری موت کے دن، اور اس دن جب کہ مجھے دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ ارشاد ہوا ذلك عیسی ابن مریم، یہ ہے مریم کا بیٹا عیسی، یہ حالات بتلائے گئے، نانا کا ذکر کیا گیا، نانی کا ذکر کیا گیا، اٹھایا جائے گا، ارشاد ہوا ذلك عیسی ابن مریم، یہ ہے مریم کا بیٹا عیسی، یہ حالات بتلائے گئے، نانا کا ذکر کیا گیا، نانی کا ذکر کیا گیا، ماں کا ذکر کیا گیا، استفاء کی منزل پر، اور بتلایا ماں
روح دوبارا اٹھایا جائے گا. ارشاد ہوا یا مسیح ابن مریم جو ہے مریم کا بیٹا عیسیٰ. یہ حالات بتلائے گئے, نانا کا ذکر کیا گیا, نانی کا ذکر کیا گیا, ماں کا ذکر کیا گیا, اتفاق منزل پر اور بتلایا گیا کہ یہ سب لوگ تھے, یہ سب اچھے تھے, اور ماں کے لیے کہا گیا کہ طاہر تھی, مصطفیٰ تھی, اور عالمین پر حقیقت عطا. اب آل عمران میں آیا تھا, دیکھیے یہ منزل اہم ہے اور اس منزل کو اگر آپ سمجھ جائیں تو میں زیادہ آپ کے دماغوں پر زور نہیں دوں گا, تو کہتے کہ آپ جا سکتے ہیں. آل عمران میں کون آیا؟ عمران کے بعد عمران کی بیٹی, عمران کی بیٹی مریم, مریم کا بیٹا عیسیٰ. تو آل عمران میں کون آیا؟ نواسا. آل عمران میں کون آیا؟ نواسا. نواسا آئے ہو آئے تھے جو سامنے, نواسا آئے ہو اور ہمارے مقصدین آئے ہمت سے شامل کر رہے ہیں, اور کہتے تھے جب ہم درود پڑھتے تو ہمت پوری شامل ہو جاتی ہے. حیرت ہے, حیرت ہے. نواسا آئے ہے. ان اللہ اصطفى آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. آل عمران میں مریم کا بیٹا یعنی عمران کی بیٹی کا بیٹا آل عمران, اور پھر وہ اس کے بعد اس بیٹے کو کوئی اولاد نہیں ہوئی, کوئی اولاد نہیں ہوئی. اس وقت مامون رشید نے امام حضا کو تیار کیا کہ یبن رسول اللہ آل محمد کی فضیلت کے لیے, آل محمد کی فضیلت کے لیے سوائے آئے مباہلہ کے کل اور بھی آئے تھے, تو آپ نے اس آیت کی تلاوت کی اور کہا ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. اس نے عرض کیا کہ اس سے آپ کیسے سمجھ لائیں گے؟ ارشاد فرمایا اگر آل عمران سمجھ میں آ جائے تو عمران کا نواسا عالمین پر فضیلت پاتا ہے, اور نواسے کو آل کہتے ہیں تو اسی طرح آل ابراہیم کو دنیا سمجھے گی کہ آل ابراہیم میں محمد داخل ہے. محمد اگر آل ابراہیم میں ہے تو آل محمد آل ابراہیم بن جاتے ہیں. یہ طرح محمد کا نواسا آل بن کر عالمین پر فضیلت پاتا ہے, اور محمد کے نواسے کی اولاد نفس کے اعتبار سے, امامت کے اعتبار سے عالمین پر فضیلت پاتی ہے. یہ گفتگو صرف اس لیے کی گئی کہ آل عمران کو اگر آپ سمجھ جائیں کہ کس طرح سے ان کو عالمین پر فضیلت دی, تو ہم اپنی آنے والی فرصت میں گفتگو کریں گے آل ابراہیم پر. آپ چاہتے تھے کہ یہ تمام صورتیں کیونکہ آل عمران کے متعلق ہے, اور میں نے جتنی آیتیں پڑھی ہیں سورہ مریم کو چھوڑ کر یہ سب آل عمران کی ہے, یہ آپ کے ذہن میں آ جائے. اور اگر آپ نے اس کو یاد رکھنے کی کوشش کی تو کل ان شاء اللہ شب ولادت حسن مصطفیٰ صلوات اللہ ہم کو اسی آیت سے آگے بڑھنا ہے, اور یہ بتلانا ہے کہ دنیا میں یہ استفاء کا عمل وہاں تک کیسے پہنچا, وہاں تک کیسے پہنچا کہ جہاں طہارت درجہ کمال پر آئی, جہاں عصمت درجہ کمال پر آئی. آپ کی اطلاع کے لیے کل جو بحث ہوگی تو میں یاد کروں گا کہ آج کل ایک نئی فکر اور پیدا ہو گئی ہے, اور وہ نئی فکر یہ ہے کہ بعض حضرات نے بہت ہی بلندی سے ڈاکٹریٹ کے درجے سے کئی قابلیتوں کے ساتھ مضامین لکھے ہیں. بات کی ریز نے عرب کے, انہوں نے ایک نئی بات یہ لکھی کہ اب آج کل پوری قوم معصوم ہے, پوری امت مسلمہ معصوم ہے. امت مسلمہ پوری اس وقت ایسے عالم میں ہے کہ اس سے خطا کا امکان نہیں ہے. امت مسلمہ گناہ نہیں کرتی ہے,
فاطم الاتحاد امت مسلمہ کی عصمت عصمت قرآن سے ثابت ہے, قرآن سے ثابت ہے, ائمہ کی عصمت قرآن سے ثابت نہیں ہے. وہ عقیدہ ہے اور یہ فداحت ہے, اس نے تفصیل دیا, کل میں آپ کو تفصیل سے رکھ لوں گا. بہرحال آج الحمدللہ وہ نوبت آ گئی کہ یا تو ہم ایک ہی عصمت کو بنوا رہے تھے کہ رسول کو مانے, رسول کو معصوم مانے, اب جہالت پوری قوم کو معصوم سمجھنے کو مجبور کریں گے, اور بھائی ہم تو پوری امت کو معصوم سمجھتے ہیں. بھائی اگر پوری امت معصوم ہے, عدالتیں بند کر دو, جیل خانے بند کر دو, پولیس کا محکمہ ہٹا دو, کسی کو کوئی سزا نہیں دی جاتی, سب کے سب معصوم بچے ہوئے ہیں. یہ ایک مسلم ملک جو مسلم ملک کے خلاف تو ہنگامہ آرائی کرتا ہے, ایک مسلمان جس کے مسلمان کو تین دھمکی دے رہا ہے, جب سب کے سب معصوم ہے تو آپ جس کا سب معصوم جب مل جاتے ہیں یہ ہنگامے ہوا کرتے ہیں. جب تک معصوم ہے کیا ہو جاتے ہیں تو یہ سزا رہتے ہیں, اس میں ہماری سمجھ نہیں آتا. بارہ لگتا تو امت معصوم ہے اور ائمہ کی عصمت ثابت ہے, امت ثابت ہوئی کہ امت اب رشت سے آ گئی ہے, اپنے کمال سے آ گئی ہے, اور آج کل اتنے معلومات بڑھ گئے ہیں, امت سے زیادہ علم ہے, امت سے زیادہ علم ہے, سبھی اسلام سے زیادہ علم ہے. بارہ اس مسئلے پر بھی کل غور کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خدا بندا ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے ہزار مدینے دنیاوی بدلاؤ, ملت سے متحد کر, مملکت سے مستحکم فرماؤ, قابل فرماؤ. Thank you.